मुस्कान सायरा सईद। आज हम यहाँ मौजूद हैं मुल्तान में पाकिस्तान कॉटन सेंटर स्टेशन पे, जहाँ पर डॉक्टर तसव्वुर साहब जो कि डायरेक्टर हैं PCC के, इनके पास मौजूद हैं। इनसे हम कॉटन से रिलेटेड, कपास से रिलेटेड जो है वो डिस्कशन करेंगे। जैसे कि हम देख रहे हैं कि ऑर्गेनिक कॉटन पे बहुत काम हो रहा है, बहुत जो है वो तवज्जो दिलाई जा रही है। तो ऑर्गेनिक कॉटन का जो ये जो मनसूबा हम बना रहे हैं कितना इफ़ेक्टिव है, और इसके लिए इसमें कौन कौन से लैक्स आ रहे हैं, कि कौन कौन से ऐसे काम हैं जो करने की ज़रूरत है, वो हम डॉक्टर साहब से जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं? जी सर ठीक ठाक है सर। ऑर्गेनिक कॉटन जो है वो आजकल बड़ा चर्चा चल रहा है, तो उसके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन जो है उसकी रहनुमाई में और किसानों की और बाकी जितने भी हमारे कॉटन से रिलेटेड जो इंस्टीट्यूट से जी, ऑर्गेनिक कॉटन दुनिया में जैसे बाकी दुनिया में मशहूर हो रही है, ऐसे पाकिस्तान में बड़ी तेज़ी के साथ मशहूर हुई है। और हमने पीछे एक डिटेल के साथ 2 घंटे का प्रोग्राम भी किया है, और इसमें ब्रीफ किया था कि पाकिस्तान में फॉर्मली हमने इसको 2008 से 10 3 साल का प्रोग्राम था, प्रोजेक्ट था फेडरल गवर्नमेंट का। वहाँ से हमने इसको शुरू किया था गवर्नमेंट के ब्लॉक से। उस वक्त पाकिस्तान सेंट्रल कॉटन कमेटी में प्रोजेक्ट डायरेक्टर था उसका ना। तो हमने 2 हमारे पास टेरिटरीज थी। एक मीरानी डैम का जो इलाका था, एक नया डैम बना था बलूचिस्तान में, मीरानी डैम का इलाका, तो उसमें हमने शुरू किया था क्योंकि वहाँ पर नई ज़मीनें आबाद हुई थी, तो वो बिल्कुल वर्जिन ज़मीनें थी, तो वो एक आइडियल इन्वायरमेंट था कॉटन का। तो फेडरल गवर्नमेंट का ख्याल ये था कि वहाँ पर अच्छी तरह 3 साल इस्टेब्लिश करके उसको हम पूरे बलूचिस्तान में उसको एक्सपेंड कर लें। लेकिन उसके बाद अनलकीली 2010 के बाद बलूचिस्तान में कुछ सूरत हाल इतनी अपसेट हुई पॉलिटिकल और लॉ एंड ऑर्डर्स की, कि वो चीज़ें उसके बाद नहीं हो सकी। तो उसके बाद आके फिर WWF ने 3 साल का प्रोग्राम चलाया था। मैंने तकरीबन उसकी मॉनिटरिंग एवोल्यूशन की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मेरे पास थी, तो वो हमने किया। तो हमने फिर देखा कि उसमें क्या मसाइल आ रहे हैं, हमारी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, हमारी वीकनेसेस क्या हैं, SWOT एनालिसिस टाइप उसका। तो मैंने डिटेल से ओका को उसकी जो उसकी स्पॉन्सर एजेंसी थी, उनको डिटेल से उसकी प्रोग्रेस रिपोर्ट बना के भेजी थी रिकमेंडेशंस के साथ। तो अब अगर हम देखें पाकिस्तान में 5 बड़े इश्यूज़ हैं, जैसे पहले आपके साथ मैंने डिस्कस किए हैं ऑर्गेनिक कॉटन प्रोडक्शन के बारे में, जिनको इमीडिएटली हैंडल करना ज़रूरी है, तब जाके ये प्रोग्राम हमारे आगे चलने की सूरत में होंगे। अदरवाइज़ मुझे लग भी नहीं रहा, या बहुत बात ये डर लगता है कि ये चीज़ें शायद आगे चलेंगी भी नहीं 2-3 साल के बाद, अगर इनको इन 5 चीज़ों को टेक केयर नहीं किया जाता है। तो सबसे पहली चीज़ है गवर्नमेंट की पॉलिसी। तो पहली चीज़ है कि फेडरल गवर्नमेंट को और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद मिनिस्ट्री ऑफ फूड सिक्योरिटी को और इधर गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को, ये 2 गवर्नमेंट्स को ऑन बोर्ड होना चाहिए बड़ा विगरसली। ये बनाए नेशनल ऑर्गेनिक कॉटन प्रोडक्शन, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पॉलिसी, और उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रॉपर लोगों को गवर्नमेंट सेक्टर में भी डिप्यूट करें, ताकि जितने प्राइवेट सेक्टर में लोग काम कर रहे हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करके इन प्रोग्राम्स को सक्सेसफुल किया जाए। और जब ये पॉलिसी बनती है तो फिर इसके साथ प्लान्स बनते हैं, लॉज बनते हैं, रूल्स, SOPs, ये सारी चीज़ें फिर बनती हैं ब्लैक एंड वाइट में। तो टेरिटरीज़ डेवलप होती हैं। इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि टेरिटरीज़ को आपने डिफ़ाइन करना है। तो टेरिटरीज़ लोगों ने अपने तौर पे, WWF ने मेहनत करके अपने तौर पे टेरिटरीज़ बनाई, लेकिन गवर्नमेंट ने जितना काम करना चाहिए था, प्रॉपर नोटिफिकेशन उन टेरिटरीज़ की, और फिर उस टेरिटरी से जो केमिकल की इंटरफेरेंस है ये हर सूरत में ख़त्म करनी होती है। वहाँ पर जो जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड हैं वो वहाँ पे नहीं जाएंगे, BT के सीड्स वहाँ पर नहीं जाएंगे, फर्टिलाइजर्स वहाँ पर नहीं जाएंगी, पेस्टिसाइड्स वहाँ पर नहीं जाएंगी बाय रूल। तो जब आप रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं एक टेरिटरी को, बिल्कुल एक्सक्लूड कर देते हैं वहाँ से, तो फिर जाके ये सारी चीज़ें वहाँ पर प्रमोट होती हैं। पता होता है कि मसलन लसबेला डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर ये तहसील है, तो इसमें 100% ऑर्गेनिक एक्टिविटीज़ होनी है। बारखान है, कोलू है, इसमें 100% ये चीज़ें होनी है। तो ये फेडरल गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस के साथ पहला काम गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का है कि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान इन टेरिटरीज़ को ऑर्गेनिक टेरिटरीज़, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर की टेरिटरीज़ डिक्लेयर करे और वहाँ से केमिकल्स और इन चीज़ों का मूव करे। अब इशू ये हुआ है कि वहाँ पर सारी GM कॉटन और BT कॉटन ये सारी वहाँ पहुँच गई हैं, पेस्टिसाइड सारी तरह की अवेलेबल हैं, और उसके बाद केमिकल्स, फर्टिलाइजर्स अवेलेबल हैं वहाँ पर हर तरह से है। तो अगर इनको आप रिस्ट्रिक्ट नहीं करते तो वहाँ टेरिटरीज़ एस्टेब्लिश करना, और फिर टेरिटरीज़ को एस्टेब्लिश करना होता है, फिर उसको एक्सपेंड भी करना होता है।
تو یہ پر آسان نہیں ہے, بہت ناممکنات میں سے ہو جائے گا اگر یہ چیزیں نہیں کریں گے. تو گورنمنٹ کی انٹروینشن بہت زیادہ ضروری ہے. ایک لاسٹ چیز جو ضروری, چونکہ کاٹن ہمیں پتہ ہے کہ بہت بڑا ویلیو چین ہے, تو صرف آرگینک کاٹن نہیں ہے, اس کے بعد آرگینک ٹیکسٹائل کا کام شروع ہو جائے گا. اور اس میں ہمیں پتہ ہے کہ GOT جو ہے گوڈس آرگینک گلوبل آرگینک ٹیکسٹائل اسٹینڈرڈس, وہ پھر اپلائی ہوتے ہیں. جو آرگینک کاٹن سے لینٹ پروڈیوس ہوتا ہے وہ پھر گوڈس کے انڈر اس کی ٹیکسٹائل کی پروڈکٹس بنتی ہیں, تو اس کے بعد اس کی بھی سرٹیفکیشن ہوتی ہے. پھر اس کے بعد آپ کا آتا ہے اس کا مین ایشو جو اس میں لاسٹ میں بتا رہا تھا. پہلا ایشو گورنمنٹ پالیسی بتایا, لاسٹ ایشو آپ کا ہے جو اس کا مارکیٹنگ سسٹم ہے. آرگینک کاٹن کا جو پرائسز ہے اور مارکیٹنگ سسٹم ہے, جب تک یہ پراپر نہیں بنتا, اس کا پراپر پروکیورمنٹ, مارکیٹنگ اور انسینٹیو سسٹم جو فارمر کو اس سے مل رہا ہے, اس وقت تک یہ پوری کی پوری ایفرٹ اچھی طریقے سے کامیاب نہیں ہوگی. اب 3 اور جو فیکٹر ہیں جو میں نے چھوڑے ہیں وہ ہیں ایگریکلچر سیکٹر کے. جو ایگریکلچر سیکٹر میں پرابلمز آ رہے ہیں, تو اس میں 3 پرابلمز آ رہے ہیں جو بایولوجیکل اوریجن کے ہیں. جہاں پر ہم نے کیمیکلز کو چھوڑنا ہے تو بایولوجیکل ایڈاپشنز کرنی ہے, تو وہاں پر 3 چیزیں ہیں. پہلی چیز ہے بایو سیڈس, تو ہمیں نان BT اور ٹریڈیشنل جو کاٹن کے سیڈس ہیں وہ چاہیے, نیچرل سیڈس, آرگینک سیڈس, اور وہ بھی صرف کہنے کی حد تک نہیں, سرٹیفائڈ آرگینک سیڈس. سرٹیفائڈ آرگینک کاٹن پروڈکشن, سرٹیفائڈ آرگینک سیڈ پروڈکشن کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے, ایبسولوٹلی امپاسبل ہے. تو یہ میں پہلے WWF والوں کو اور BCI والوں کو یہ بتا رہا تھا. کئی جگہ میں نے دیکھا کہ لوگوں نے BT سیڈ لگائے ہوئے تھے, اور انہوں نے لگائے ہوئے BT سیڈ ہیں, آپ فرٹیلائزرز بھی نہیں یوز کر رہے ہیں اور پیسٹی سائڈ بھی یوز نہیں کر رہے ہیں, باقی ساری ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں. تو یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک بندہ ساری رات مسلح پہ کھڑے ہو کے عبادت کرتا ہے اور صبح اس کو پتہ چلتا ہے میں نے وضو نہیں کیا ہوا, چونکہ بیس ہی نہیں نہ ہوتی. تو یہ اس بیس کے بغیر اگر یہ ساری چیزیں آگے چلتی ہیں تو وہ پھر اس کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ اس کی پروڈکٹ آپ کی جو کچھ مرضی کرتے رہیں گے, پروڈکٹ اس کی آرگینک نہیں ہوگی. تو بایو سیڈز ہیں نمبر 1 پہ. دوسرے نمبر پہ بایو فرٹیلائزرز ہیں. ڈیفینیٹلی آپ کو فرٹیلائزرز کی پلیسمنٹ چاہیے, ریپلیسمنٹ کیمیکل آپ کو نہیں چاہیے, تو آپ کو فارم یارڈ مینیور پہ کانسنٹریٹ کرنا ہے. فارم یارڈ مینیور کو ایڈوانس فارم میں لے کے آنا ہے, اس کی کمپوسٹ بنانی ہے, اس کی ورمی کمپوسٹ بنانی ہے, اور جو بھی طریقے استعمال ہوتے ہیں اس میں آرگینک کمپوسٹ بنانے کے وہ یوز کرنی ہے. تو اس میں ہم ابھی تک کافی پیچھے ہیں. اس کو یہ نہیں ہے کہ ابھی تو ہم فارم پہ بنا کے چلا لیتے ہیں, لیکن اس کو ایز اے کمرشل پیٹ پروڈکٹ جب تک کوئی کمپنی, فرٹیلائزرز کمپنی اس کو ٹیک اپ نہیں کرے گی تو یہ پروگرام فیوچر میں چلانے مشکل ہو جائیں گے. ایسے بایو پیسٹی سائڈس ہیں. بایو پیسٹی سائڈس میں ابھی تو ہم لوکل پروڈکٹس اکٹھی کرتے ہیں, ان کو ابال کے جو کچھ بھی ہے فلٹر کر کے فارمرز کو دے دیتے ہیں کہ یوز کریں, لیکن دیٹ از نو مور ریکمنڈیشن. اگر ہمیں فارملی آگے آرگینک سسٹم میں جانا ہے 3 سال کے بعد بھی, 2-3 سال کے بعد, اور اس کو سائنٹیفک بیسس پہ آرگینک کاٹن پروڈکشن کرنی ہے, تو اس کے لیے ہمیں پیٹ پروڈکٹس, رجسٹرڈ سرٹیفائڈ پروڈکٹس جو ہیں بایو پیسٹی سائڈس کی وہ چاہیے, اور براڈ اسپیکٹرم انسیکٹ کنٹرول کے پروڈکٹس چاہیے. مثلا ہم جو چیزیں یہ یوز کر رہے ہیں, ان ساری چیزوں کو ایک ہی جگہ پہ کیسے اور کس پروپورشن کے ساتھ, کس کمبینیشن کے ساتھ اکٹھا کر کے ایک براڈ اسپیکٹرم پروڈکٹ اینٹی انسیکٹ جو انسیکٹیسائڈس وہ پروڈیوس کی جا سکتی ہے. تو یہ 5 چیزوں کو میرے خیال میں اگر ہم کنسیڈر کریں گے تو اسے اس پروگرام میں سسٹینیبلٹی اور لانگیوٹی اور سسٹینیبلٹی آئے گی, اور انٹیگریٹی آئے گی. آرگینک کاٹن انڈیا میں اتنے سالوں سے پروڈیوس ہو رہی ہے اور ایکسپورٹ ہو رہی ہے, اور اتنے ہیوج پیمانے پہ انہوں نے اس کو ارن بھی کیا ہے, لیکن مس لیبلنگ ہو رہی تھی. سرٹیفکیشن کمپنیاں بس اپنی فیس چارج کر کے سرٹیفائی کر رہی تھی, اور اس سے یہ ہوا کہ پوری دنیا میں انڈیا کی بدنامی ہوئی ہے. ایون بڑی بڑی والمارٹ وغیرہ جہاں پر بیڈ شیٹس آرگینک وغیرہ ٹاورز شیٹس ہی تھی, وہاں سے ایون جب یہ چیزیں پتہ چلی ہیں تو انہوں نے اس کو پھر واپس بٹھایا. تو ایک بڑا پھر عجیب قسم کی صورتحال انٹرنیشنل سینیریو میں بنتی ہے جب آپ ایک کام کرتے ہیں اور اس کی کمٹمنٹ اور کرتے ہیں اور اس کے سٹینڈرڈز کو فالو نہیں کرتے اور دنیا کو چیٹ کرتے ہیں, تو اس سے پھر پرابلم ہوتی ہے. تو وہ چیز
آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں بھی شروع ہوئی ہے. آدھی وہ ہے, آدھے لوگ سیریسلی کوشش کر رہے ہیں, تو ہم ان آدھی لوگوں کے ساتھ ہیں یا ان تمام لوگوں کے ساتھ ہیں جو اس کو سیریسلی اور سائنٹیفک بیسس پہ ایس او پیز کو اڈاپٹ کرتے ہوئے, سرٹیفکیشن سسٹم کو اڈاپٹ کرتے ہوئے, لیگل ریکوائرمنٹس پوری کرتے ہوئے, انٹرنیشنل آبلیگیشنز اور نیشنل آبلیگیشنز کو پوری کرتے ہوئے کرتے ہیں. تو پھر ہم ان لوگوں کے ساتھ ہیں, اور آئی ہوپ کہ اگر یہ ساری چیزیں اور ریکمنڈیشنز جو ہیں وہ فالو کی جاتی ہیں تو ہمارا انشاءاللہ پاکستان میں آرگینک کاٹن پروڈکشن کا پروگرام کافی حد تک کامیابی ہوگا اور ہمارے ملک کے لیے بھی بہت بینیفیشیل ہوگا. تھینک یو سو مچ سر. جیسا کہ ناظرین سر نے بتایا کہ یہ بہت ہی جینون مسئلے ہیں جن کے بارے میں واقعی سوچنے کی ضرورت ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ جتنے بھی کاٹن کے انسٹیٹیوٹ ہیں, کتنے بھی کاٹن کے چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر ہے چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹر ہے, اگر مل کے کام کریں اور ان سارے مسائل کا جو وہ حل تلاش کریں تو انشاءاللہ بہت جلد پاکستان بھی جو ہے وہ آرگینک کاٹن گروتھ میں شامل ہو جائے گا, اور بہت اچھی کوالٹی کی کاٹن جو آرگینک کاٹن ہے وہ پروڈیوس کرے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سائرہ سعید کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں. اللہ حافظ. مزید معلومات اور بروقت آگاہی حاصل کرنے کے لیے ساوی کے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ساتھ جڑے رہیں اور ساوی کی ایپ کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر کے فائدہ اٹھائیں. شکریہ.